اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جی تو فرینڈ السلام علیکم امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج کی نیو ویڈیو کا آغاز اللہ کے نام سے کرتے ہیں تو فرینڈ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ ٹیلینور والوں نے بہت ہی اچھا پیکج دے دیا ہے 22 GB ایک ہفتے کے لیے تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے پلے اسٹور سے ایپ کرنی ہے اس کا نام ہے واو بکس واو بکس کو آپ نے انسٹال کرنا ہے انسٹال کرنے کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے یہاں پہ یہ اوپن ہو رہا ہے اب یہاں پہ پیکج ہی آئے گا آپ نے نیچے جانا ہے تو فرینڈ یہ تھوڑا سا نیچے آنے کے بعد آپ کو یہ پیکج مل جائے گا میں آپ کو بوٹ دیتا ہوں ابھی تو میں ابھی اس کو چیک کر رہا ہوں یہ میں نے بھی دیکھا تھا یہاں پہ تو میں نے کہا کہ آپ لوگوں کو بھی بتا دوں اس کے بارے میں تو یہ بھی کدھر گیا یہ پیکج تو فرینڈ یہ یہاں پہ 26 GB دے رہے ہیں تو یہ دیکھیں تو فرینڈ یہاں پہ یہ دے رہے ہیں 16 GB اوور آل یعنی 24 گھنٹے کے لیے اور جو 10 GB ہیں وہ آپ کو 12 رات 12 سے صبح 8 بجے تک ہیں اس کے علاوہ آپ کو یہاں پہ 450 ریوارڈ پوائنٹ بھی مل جائے گا آپ ان سے پیکج بھی لگا سکتے ہیں تو فرینڈ یہ تھا آج کا پیکج امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کریں تھینک فار واچنگ اللہ حافظ